شفا جب دوا دوا نہ رہی ہزاروں کو
کوششیں کر کے دوا بنائی مگر ملی نہ خاک شفا جب دوا دوا نہ رہی کنیز فاطمہ زہرا تمہیں کہے کیسے ردا کو اس طرح اور ردا ردا حرام ہو گیا کھانا غذا غذا نہ رہی حرام ہو گیا کھانا بیچ چوراہے پہ عزت تری نیلام کرے وہ شیر بڑا اچھا تھا بڑا مقبول ہوا آؤ کھا وقف بیچ کے کھانے وقف وہ چیز ہے جو ہم نے ہمارے آپ کے اجداد نے امام کے نام وقف کیا اور خمس وہ ہے جو رسول نے وقف کیا اپنی بیٹی کے لیے پیش کرتا ہوں بلا فرمائے خان درود بھائی پر محمد والے بندہ اللہ فرمائے بھائی فرمائے وقت نماز چاہتے کہ استاد خاص ہوتے آپ کیا جانے آپ کیا جانے کیا حسینی ہے آپ کیا جانے کیا حسینی ہے فاطمہ کی دعا حسینی ہے آپ کیا جانے کیا حسینی ہے فاطمہ کی دعا حسینی ہے آؤ عباس کے عالم کے قریب اس عالم کی ہوا حسینی ہے تاکیر مجھے اس کلام یاد ہے پڑھتا ہوں ملا فرمائے آ کے
کے ظالم ہنس گیا ہے کربلا سے شام تک آقا ظالم ہنس گیا ہے کربلا سے شام تک بھاگا بھاگا پھر رہا ہے کربلا سے شام تک کربلا سے شام تک بھاگا بھاگا پھر رہا ہے سنو جوانو کربلا سے شام تک ایک طرف فیض سیستانی ایک طرف سید حسن بیچ میں ملا پھنسا ہے کربلا سے شام تک شاید وہ کون پوچھے گا یار تو نہیں رہو کسے سنایا جائے گا پیش کر
میرا بھائی موضوع سے اتنا پاک سے بیٹھا ہے اور وہ اچھا صاحب کہاں گئے وہ بھی موضوع پہ ہیں بالکل وہ شعر میں چھوڑ دیا تھا کہ وہ ملاحظہ فرمائے پڑھ رہا ہوں کہ ہلاکت اور ہوتی ہے شہادت اور ہوتی ہے شرارت اور ہوتی ہے شرافت بچے یہاں بیچ میں ڈسٹرب کر رہے میں نے بھی ڈانٹا مجھے نہیں ڈالنا چاہیے خدا جانے کون کس محبت سے بیٹھا ہے ماتر چاہتا ہوں صرف ان کے والدین سے بھی وہ کیوں بیٹھ جاتے ہیں کیوں آگے پیش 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 کرتا ہوں ہلاکت اور ہوتی ہے شہادت اور ہوتی ہے شرارت اور ہوتی ہے شرافت اور ہوتی ہے وہ جن بچوں کی عادت ہے علم پہلے اٹھانے کی جمع ہوتے ہی ان بچوں میں طاقت اور ہوتی ہے کتنی مرتبہ زیارت کرنے میں ایک مرتبہ بس
चले आया